غزل کا پتلا شاعر ہاں ہاں ازل سے پوچھئے لو لاکھ سے ہوتا ہوا ہاں ازل سے پوچھئے لو لاکھ سے ہوتا ہوا ہاں ازل سے پوچھئے لو لاکھ سے ہوتا ہوا خاک پر آ ہی گیا میں چاک سے ہوتا ہوا ہاں ازل سے پوچھئے لو لاکھ سے ہوتا ہوا ہاں ازل سے پوچھئے لو لاکھ سے ہوتا ہوا خاک پر آ ہی گیا میں چاک سے ہوتا ہوا اور مطلع ثانی پیش خدمت ہے کہ زندگی کا کرب روح پاک سے ہوتا ہوا زندگی کا کرب روح پاک سے ہوتا ہوا لب تک آیا ہے دل صد چاک سے ہوتا ہوا لب تک آیا ہے دل صد چاک سے ہوتا ہوا لب تک آیا ہے دل صد چاک سے ہوتا ہوا اور شعر عرض کر رہا ہوں کہ جو پس منظر تھا منظر پیش منظر ہو گیا جو پس منظر تھا منظر پیش منظر ہو گیا جو پس منظر تھا منظر پیش منظر ہو گیا لمحہ لمحہ دیدہ نمناک سے ہوتا ہوا لمحہ لمحہ دیدہ نمناک سے ہوتا ہوا جو پس منظر تھا منظر پیش منظر ہو گیا لمحہ لمحہ دیدہ نمناک سے ہوتا ہوا لمحہ لمحہ دیدہ نمناک سے ہوتا ہوا کہ بے خطر بڑھتا چلا جاتا ہوں منزل کی طرف بے خطر بڑھتا چلا جاتا ہوں منزل کی طرف بے خطر بڑھتا چلا جاتا ہوں منزل کی طرف ریگزاروں سے خس و خاشاک سے ہوتا ہوا ریگزاروں سے خس و خاشاک سے ہوتا ہوا ریگزاروں سے خس و خاشاک سے ہوتا ہوا وہم کا جو زہر تھا کیوں ذہن سے نکلا نہیں وہم کا جو زہر تھا کیوں ذہن سے نکلا نہیں گرچہ وہ گزرا تنے تریاک سے ہوتا ہوا گرچہ وہ گزرا تنے تریاک سے ہوتا ہوا گرچہ وہ گزرا تنے تریاک سے ہوتا ہوا کہ آخرش آ ہی گیا سب نغمہ حق زیر لب آخرش آ ہی گیا سب نغمہ حق زیر لب آخرش آ ہی گیا سب نغمہ حق زیر لب ذہن و دل کے لہجے بے باک سے ہوتا ہوا ذہن و دل کے لہجے بے باک سے ہوتا ہوا ذہن و دل کے لہجے بے باک سے ہوتا ہوا آخری شعر کے چھن کے سارا آ گیا ہے زاویہ کرتاس پر چھن کے سارا آ گیا ہے زاویہ کرتاس پر صاف اور شفاف استدراک سے ہوتا ہوا